हमने अभी तक मुख्तलिफ चैप्टर्स पढ़े। शुरू हमने हरूफ से किया, अल्फ़ाबेट से किया, फिर उससे वर्ड कलिमा कैसे बनता है उस पर हम गए। फिर हमने कलिमा से मुरक्कब और जुमले बनाए। ठीक है, सिर्फ जुमला इस्मिया बनाया हमने। जुमला इस्मिया हमने इसलिए उसके रूल्स और रेगुलेशंस पढ़े क्योंकि उसके जो अज्जा थे, उसके जो पार्ट्स थे, हम उसको पढ़ चुके थे। यानी इस्म दोनों, यानी मुब्तदा भी इस्म है और खबर में भी बाज़ औक़ात हम इस्म या सिफत की बात करते हैं, तो वो हमें पहले से पता था। फिर जुमला इस्मिया के बारी आती है जुमले फ़िअलिया की। और जुमले फ़िअलिया के जो अज्जा हैं उसको अभी हम नहीं जानते, हमने उसको नहीं पढ़ा। या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि हमने कलिमा की अक़साम पढ़ी। उसमें से पहला किस्म था इस्म, तो उसके बाद हमने जुमले इस्मिया पढ़ लिया। और दूसरा किस्म है फ़िअल। ठीक है, तो हमने अभी तक फ़िअल नहीं पढ़ा, इसलिए हम जुमले फ़िअलिया भी नहीं पढ़ सकते। तो आज हम पढ़ते हैं जुमले फ़िअलिया कि जुमले फ़िअलिया क्या होता है। हमारे आज के लेक्चर का जो मवाद है, कंटेंट्स जो हैं, वो कलिमा की अक़साम रिवीजन हो जाएगी, फ़िअल है, और फिर फ़िअल माजी है। फ़िअल की कितनी वर्ब की कितनी टेंसेस हैं उर्दू में? वर्ब की कितनी टेंसेस हैं? जमाना कौन कौन सा जमाना होता है? तीन जमाने। तीन जमाने होते हैं, हाल, हाल, मुस्तकबिल और माजी। माजी। तो पहले माजी आता है, फिर हाल, फिर मुस्तकबिल। इसी तरह वर्ब की इंग्लिश में कितनी टेंसेस हैं? वो भी थ्री है। वो भी थ्री हैं, पास्ट, प्रेजेंट एंड फ्यूचर। फ्यूचर। लेकिन अरबी में मामला थोड़ा बदल जाता है, उसको हम आज पढ़ेंगे। कलिमा की अक़साम, कितनी अक़साम है कलिमा की? कलमा की तीन एग्जाम है। अच्छा, नहीं। तीन। तीन अक़साम, इक़साम नहीं अक़साम पढ़ेंगे इसको, ठीक है। अच्छा, पहली किस्म बताएं प्लीज। सॉरी मैडम, वो नहीं आती। नहीं आती? आई थिंक किसको नहीं आती? इस इसम फेल हर। हाँ जी, बिल्कुल, इस्म, फ़िअल, हर्फ। ये है कलिमा की वो तीन अक़साम जो हम पढ़ चुके हैं। ठीक है, बहुत बार रिवाइज कर चुके हैं। इसमें इस्म तो हम पढ़ चुके। आज हम जाते हैं फ़िअल की तरफ। ये है उसकी तीन अक़साम, और ये है हमारे पास फ़िअल, वर्ब। जी, मुझे वर्ब की या फ़िअल की कोई आसान सी डेफिनेशन बता सकते हैं कि असल में वर्ब होता क्या है अपने अल्फाज में? जो भी हम एक्शन कर रहे हो। एनी काइंड ऑफ एक्शन, जो हो रहा हो या कोई कर रहा हो, किसी काम का, यानी कोई ऐसा लफ्ज जो किसी काम के करने या होने को जाहिर करे, वो फ़िअल होता है। अब हमारे पास फ़िअल के ज़माने के लिहाज से अरबी में फ़िअल के दो अक़साम हैं। एक है फ़िअल माजी और एक है फ़िअल मुज़ारे। अब मुज़ारे हमारे लिए नई चीज़ है, सिर्फ लफ्ज़ नया है, बाकी कुछ भी नया नहीं है। माजी तो पास्ट की बात हो गई, लेकिन मुज़ारे की जब बात होती है तो वो प्रेजेंट की होगी या फ्यूचर की? फिल्म में जा रहे, ये फ्यूचर की होगी फिर। मुज़ारे में हमारे पास यानी एक ही सीगा होता है, एक ही टेंस होता है, लेकिन वो बात हाल की भी करता है और मुस्तकबिल की भी करता है। तो ये जो हमारे पास पहली चीज आ गई, फ़ेल माजी। इसको देखें, फ़ेल माजी हमारे पास पास्ट की बात करता है, और फ़ेल मुज़ारे जो है वो हमारे पास प्रेजेंट एंड फ्यूचर की बात करता है। ठीक है, जी मैडम। यहां तक तो अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर है।
अब आगे चलते हैं, फेल माजी क्या है। फेल मुजारे को हमने आज नहीं पढ़ना। फेल माजी क्या है, कैसे बनता है, और उसका तर्जुमा कैसे होता है, इसके ऊपर जाते हैं। ये वो फेल है जिसमें गुजरे हुए जमाने में काम के होने को जिक्र किया जाए। काम हुआ है लेकिन गुजरे जमाने में हुआ है, पास्ट में हुआ है, पहले हो चुका है, वो है माजी। उसको हमने फेल माजी का, उर्दू में फेल माजी कहते हैं, और अरबी में अल फिअलुल माजी। अरबी में जिसको हम फेल बोलते हैं, ये असल में फिअल है। ठीक है, फा आइन जेर फिअल लाम साकिन, फिअल साकिन तो खैर हम पढ़ रहे हैं फिअलुल, अल फिअलुल माजी। तो जिसमें काम का होना गुजरे हुए जमाने में पाया जाए वो फेल माजी है। यहां तक बात क्लियर है? जी मैम। ठीक है। अब हम जब बात करते हैं, हमारे पास सिर्फ 3 टेंसेस हैं उर्दू इंग्लिश में, लेकिन यहाँ पर जो हमारे पास टेंसेस हैं वो 6 + 6 + 2, हमारे पास 14 टेंसेस हैं। और वो सब हमने याद करने हैं। सिंगुलर के लिए अलग टेंस है, प्लूरल के लिए अलग है, टू यानी तस्निया और मुसन्ना के लिए अलग है, फिर सिंगुलर में भी मुजक्कर है, मुअन्नस है, और फिर उसमें भी एक हाजिर है यानी सेकंड पर्सन प्रोनाउन, एक है फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन, और एक है थर्ड पर्सन प्रोनाउन। ठीक है, तो उसको हम लेकर चलते हैं। फ़अला, पहले शुरू में देखें, फ़अला ये है हमारे पास। अच्छा, सबसे पहले तो हम फ़अला को क्यों लेते हैं, क्योंकि फ़अला क्या है, फ़िअल है, काम को कहते हैं, करने को कहते हैं। तो बस इसको हमने अपने लिए एक डाई बना लिया है, इसी को हम लेकर चलेंगे सिर्फ खुद को समझाने के लिए। ठीक है, फ़अला 3 हरूफ हैं। हमने क्या पढ़ा था कि अरबी का हर लफ्ज 99% जो अल्फाज हैं उसके बेसिक हरूफ, रूट लेटर्स कितने हैं, 3 हैं। और वो 3 हरूफ अरबी के हरूफुल हिजा में से अलिफ से लेकर या तक कुछ भी हो सकते हैं। तो आज जो हम पढ़ रहे हैं वो है फ़अला, फई फा आइन और लाम, और तीनों पर जबर है। फ़अला, और इसका तर्जुमा है किया उस एक मर्द ने। फिर आ जाए मुसन्ना की तरफ। मुसन्ना में कुछ मुश्किल नहीं है। फ़अला को हमने उठाया, उसके आखिर में हमने ये एक अलिफ लगा दिया, ठीक है, और उससे बन गया फ़अला, और तर्जुमा उसका हो गया किया उन दो मर्दों ने। फिर हमने फ़अला को दोबारा उठाया, और उसके आखिर में हमने लगा दिया वाव अलिफ, और फ़अला के लाम पर फतहा था, जबर था, तो वाव की वजह से हमने उस जबर को पेश बना दिया। ये हो गया फ़अलू। तो फ़अला फ़अला फ़अलू। फिर आते हैं, ये थे मुजक्कर। ठीक है, यहां पर देखें मर्द की बात हो रही है और गायब की बात हो रही है। उस एक मर्द ने, ना तुम की बात हो रही है और ना मैं की बात हो रही है, बल्कि गायब की बात हो रही है। तो इसमें हमें 2 चीजें पता चल गई कि जब गायब होगा और मर्द होगा, मुजक्कर होगा, तो उसके लिए हम इस तरह इस्तेमाल करेंगे फ़अला फ़अला फ़अलू। ठीक है, अब आते हैं मुअन्नस की तरफ। फ़अलत, असल में ये फ़अला ही है, लेकिन मुअन्नस बनाने के लिए हमने इसके साथ एक ता लगा दी, और इस ता को कहते हैं ताउत तनीस। तनीस, इसको हम लिख लेते हैं, ये है जी ताउत तनीस, यानी मुअन्नस बनाने वाली ता। इसी फ़अला को उठा के इसके साथ ताउत तानीस लगा दी,
تو یہ بن گیا جی مؤنث کا صیغہ، اور اس کو ہم نے پڑھا فعالت. کیا پڑھا ہم نے؟ فعالت. اور ترجمہ اس کا کیا ہوا؟ کیا اس ایک عورت نے. ہمیں یہ پتا چل گیا کہ جب بات عورت کی ہوگی اور غائب کی ہوگی، تھرڈ پرسن کی ہوگی، تو ہم اسی پہلے والے فعلہ کو اٹھائیں گے جو بیسک ہے، اور اس کے آخر میں ہم تا لگا دیں گے، تو ہمارے پاس عورت کے لیے یعنی مؤنث کے لیے صیغہ بن جائے گا. کوئی مشکل چیز اس میں نہیں ہے. پھر آتے ہیں فعلتا کی طرف، دو عورتوں کی طرف. ہم نے دیکھا کہ جب ہمیں دو مردوں کے لیے فعل کی ضرورت تھی، صیغے کی ضرورت تھی، تو ہم نے فعلہ کو اٹھایا اور اس کے آخر میں الف لگا دیا، تو وہ دو کے لیے بن گیا، فعلا ہو گیا. تو وہی کام فعلت کے ساتھ کریں کہ جب دو کے لیے بنانا ہے تو اس کے ساتھ الف لگا دیں، تو یہ فعلتا بن گیا. اور اس کا ترجمہ ہوا کیا ان دو عورتوں نے. اب آتے ہیں نون جمع کی طرف، ان سب عورتوں نے. تو ہم نے اسی فعلہ کو اٹھایا اور اس کے ساتھ یہ نون، سوری، اس کو ہم نے اٹھایا اور اس کے ساتھ ہم نے یہ نون لگا دیا، نون زبر نہ. ٹھیک ہے. اس نون کا زبر کبھی نہیں بدلے گا، یہ نون کبھی بھی کسی بھی حال میں نہیں ہٹے گا اس فعلہ سے. ٹھیک ہے. تو اس کو ہم نے فعلہ کے ساتھ جب ہم نے نون زبر لگا دیا تو یہ بن گیا فعلنا. تو پڑھنے میں مشکل تھا، غلط آ رہا تھا. ٹھیک ہے. آرٹیکولیشن پرابلمز تھیں، تو اس لام کے اوپر جو زبر تھا اس کو ہم نے جازم کر دیا، جزم دے دیا، سکون دے دیا. تو یہ بن گیا فعلنا. فعلنا. اور اس کا ترجمہ ہو گیا کیا ان سب عورتوں نے. یہاں تک انشاءاللہ بات کلیئر ہوگی. اب آتے ہیں، ہم نے غائب کی بات کر لی، ہم نے تھرڈ پرسن کی بات کر لی، اب سیکنڈ پرسن کی طرف آئیں، یو کی طرف آئیں. عربی میں ہمارے پاس صرف یو ہے، انگلش میں سوری، ہمارے پاس صرف یو ہے، چاہے وہ یو سنگولر ہو، پلورل ہو، میسکولن ہو، فیمینن ہو، لیکن بات جب ہوگی تو وہ یو کی ہوگی. لیکن عربی میں کیونکہ فصاحت زیادہ ہے، ایک ایلوکوینٹ لینگویج ہے، تو اس لیے اس میں ہر چیز کے لیے الگ الگ الفاظ ہیں، الگ الگ کلمات ہیں. وہ اب ہم نے پڑھنے ہیں. ہم نے 6 صیغے سیکھ لیے. میرے ساتھ ساتھ پڑھیں، فعل، فعلا، فعلو، فعلت، فعلتا، فعلنا، فعل، فعلا، فعلو، فعلت، فعلتا، فعلنا. یہ 6 صیغے ہم نے پڑھ لیے اور سمجھ لیے. ضروری نہیں کہ ابھی آپ کو یاد بھی ہوں. ٹھیک ہے. ہم نے ابھی فی الحال صرف سمجھ لیا کہ جب فعلا کے آخر میں الف آ گیا تو وہ ٹو کے لیے ہے، اور جب واو الف آ گیا تو وہ جمع کے لیے ہے. اب آپ لوگوں کا ٹاسک کیا ہوگا آج کہ ابھی جیسے ہی ہماری کلاس اینڈ ہوتی ہے تو آپ لوگوں نے قرآن کھولنا ہے اور اس میں کوئی ایسا فعل ڈھونڈنا ہے جس کے جو بیسک 3 حروف ہیں، آپ کو پتا چل جائے گا کہ یہ بیسک ہیں. ٹھیک ہے. ان پر زبر ہو اور اس کے بعد واو الف ہو، یعنی obviously واو سے پہلے لام جو ہے، واو سے پہلے والے حرف پر زبر نہیں ہوگا، اس پر پیش ہوگا. تو پہلے اور دوسرے حرف پر زبر ہو اور تیسرے پر پیش ہو اور اس کے بعد واو الف ہو. آپ نے مجھے یہ ڈھونڈ کر دینے ہیں. ٹھیک ہے. بس ایک ایک، ہر اسٹوڈنٹ جو ہے وہ ایک ایک ورڈ مجھے بتا دیں کہ آپ نے کہاں پر کون سا ورڈ ڈھونڈا ہے. وہ ماضی کی بات تھی، سوری غائب کی بات تھی. اب آتے ہیں سیکنڈ پرسن پروناؤن کی طرف، سیکنڈ پرسن فعل کی طرف، ورب کی طرف. ٹھیک ہے. اور شروع کرتے ہیں سنگولر سے. سنگولر بھی ہے، میسکولن بھی ہے اور سیکنڈ پرسن بھی ہے. تو ہم نے کیا، ایک چیز اس کو یاد رکھیں کہ فعلتا، یہ جو فعلتا، فعلتی اور فعلتو، ان تینوں میں زمین آسمان کا فرق ہے.
اور فعلت بھی ہے ایک، ٹھیک ہے. فعلت کا تو ہمیں پتا چل گیا کہ واحد مؤنث اور غائب کی بات ہے کہ کیا اس ایک عورت نے، کیا اس ایک عورت نے. اب ہم نے پیچھے پڑھا کہ وہ والی تا جو تھی، یہ والی تا، یہ تا التانیث ہے، ٹھیک ہے. اب آتے ہیں اس تا کی طرف کہ اگر وہ تا التانیث ہے تو یہ کون سی تا ہے؟ یہ تا التانیث بالکل بھی نہیں ہے، اس کو کہتے ہیں تا المخاطب، مخاطب کرنے کی تا، سامنے والے سے بات کرنے کے لیے تا، یو کے لیے استعمال ہونے والی تا، سیکنڈ پرسن کے لیے استعمال ہونے والی تا. اب اگر آپ کے سامنے والا یو پرسن جو ہے، سیکنڈ پرسن اگر مذکر ہے تو تا کے اوپر زبر لگا دیں، اور اگر مؤنث ہے تو تا کے نیچے زیر لگا دیں. یہ فرق سمجھ آ گیا ہمیں. فعلتا. اب آ جائیں فعلتما کی طرف. اگر ہم اس طرح کر لیں فعلتا، یعنی پیچھے ہم نے پڑھا کہ ہم نے کیا کرنا ہے کہ ٹو کے لیے ہم نے آخر میں الف لگا دینا ہے، تو فعلتا جو تھا وہ غلط آ رہا تھا، تو اس کو ہم نے فعلتما بنا دیا. فعلتما میم بھی ساتھ میں لگا دیا اور یہ بن گیا فعلتما، کیا تم دو مردوں نے، اور پھر کیا تم سب مردوں کے لیے ہم نے الف ہٹا دیا فعلتم. ٹھیک ہے، کلیئر ہے یہاں تک؟ اچھا جی. فعلتا کے آخر میں جو تا ہے وہ مخاطب کرنے کے لیے تا ہے، یو کے لیے استعمال ہونے والی تا ہے. اس کے ساتھ آپ لکھ دیں اپنے ساتھ، یعنی اپنے ساتھ آپ کے پاس ڈائری ہوگی اس میں لکھ دیں اس کے سامنے یو، ٹھیک ہے. فعلتا کی تا یو ہے، فعلتما یو بوتھ تم دونوں، کیا تم دو مردوں نے، فعلتم کیا تم سب مردوں نے. اب آتے ہیں مؤنث کی طرف. ہم نے پڑھا کہ مخاطب والی تا، یو والی تا، اگر آپ کا یو جو ہے سیکنڈ پرسن جو ہے وہ مذکر ہے تو تا کے اوپر زبر، مؤنث ہے تو تا کے نیچے زیر. تو بس یہاں تک تو ہمیں بات پہلے سے ہی سمجھ آ چکی تھی کہ فعلتی اور فعلتما جو ہے یہ دونوں کے لیے سیم ہوگا. مخاطب میں یعنی سیکنڈ پرسن کے لیے جو ٹو والی چیز ہے، مثنیٰ والی چیز ہے، مثنیٰ والا صیغہ ہے، وہ سیم ہوگا اور وہ ہے فعلتما. اور پھر جب آتی ہے بات نون کی طرف تو اس کے ساتھ جب چونکہ مخاطب ہے تم سب عورتیں، تو اس کے ساتھ نون مشدد لگا دیتے ہیں اور یہ بن گیا فعلتن. یہ سب یاد کرنے کی چیزیں، ٹھیک ہے. اس میں کچھ چیزیں یہ یاد رکھ لیں کہ فعل، فعلا، فعلو. اچھا، فعل، فعلا، فعلت، فعلتا، ان چاروں کا جو لام ہے یہ مفتوح ہے، اس پر زبر ہوگا، ٹھیک ہے. اصل میں اس کا بھی زبر ہی تھا، یہاں پر پہلے زبر تھی اس لام پر، لیکن واو کی وجہ سے وہ پیش ہو گئی، ٹھیک ہے. تو یہاں تک لام پر زبر ہے، اور اس کے بعد جو لام ہے فعلن سے لے کر فعلتن نہیں بلکہ آخر تک جو لام ہے اس پر سکون ہوگا. یعنی پہلے جو 5 صیغے ہیں ان کے لام پر حرکت ہے. کون سی حرکت؟ یا زبر یا پیش، اور اس کے بعد جو ہے اس پر سکون ہے. کیا تم سب عورتوں نے، تو اس کے ساتھ ہم نے ایک نون مشدد لگا دیا، یعنی 2 نون لگا دیے اور یہ بن گیا فعلتن، ٹھیک ہے. اصل میں یہ ایسے تھا کہ ہم نے نون النسوہ لگانا تھا. میں نے یہاں پر آپ کو شاید بتایا نہیں کہ فعلنا کے ساتھ جو نون ہم نے لگایا ہے
اس کو کہتے ہیں نون النسوہ، عورتوں کا نون، مؤنث کا نون، ٹھیک ہے؟ جیسے اوپر ہم نے پڑھی تاؤ، تاؤ تانیس، مؤنث کی تا، یہاں پر یہ نون جو ہے یہ نون النسوہ ہے، اور اس کو مؤنث یا عورتوں کے لیے کی تا ہے، کہ مؤنث بنانے کے لیے تا۔ اب یہاں پر فعلتن کے ساتھ بھی ہم نے ایک ہی نون لگایا، تو پھر یہ بن گیا فعلتنا۔ پڑھنے میں مشکل تھا تو ہم نے اس نون پر شد لگا دیا اور یہ بن گیا فعلتن۔ کلیئر ہوگا یہاں تک؟ ہم نے بات کی تھرڈ پرسن کی، تھرڈ پرسن سے ہم نے شروع کی، اس میں پہلے میسکولن اور سنگولر سے لے کر پلورل تک کر لیا، پھر ہم نے فیمینن سنگولر سے لے کر پلورل تک کر لیا، پھر ہم آئے سیکنڈ پرسن کی طرف، سنگولر سے لے کر پلورل تک کر لیا پہلے میسکولن کا، اور پھر ہم آئے فیمینن کی طرف، سنگولر، ٹوز اینڈ پلورل۔ اب آتے ہیں فرسٹ پرسن کی طرف، تو فرسٹ پرسن چاہے مذکر ہو یا مؤنث، ان کے جو اس کے لیے جو استعمال ہونے والا فعل ہے وہ سیم ہے، فعلتو، کیا میں ایک مرد یا عورت نے، ٹھیک ہے؟ یا اگر کوئی مرد کہتا ہے تو وہ بھی کہے گا فعلتو، اور اگر کوئی عورت کہتی ہے تو وہ بھی کہے گی فعلتو۔ اور جب جمع کی بات ہوتی ہے تو اس میں بھی یہی ہوگا فعلنا، فعلنا، اگر عورت کہتی ہے تو وہ بھی کہے گی فعلنا، اور اگر مرد کہتا ہے تو وہ بھی کہے گا فعلنا۔ اب آپ لوگ ایک کام کریں کہ میرے ساتھ ساتھ پڑھیں یہ سارے صیغے، فعل، فعلا، فعلو، فعلت، فعلتا، فعلنا، فعلت، فعلتما، فعلتم، فعلتی، فعلتما، فعلتن، فعلت، فعلنا۔ میم ایک ہی سلائڈ شو ہو رہی ہے بس، فالتو اور ہاں، فالنا والی۔ سلائڈ تو میں نہیں شو کر رہی تھی، چلیں اچھا میں اچھا سلائڈ شو کروں؟ جی جی اب دیکھیں، فعل، فعلا، فعلو، فعلت، فعلتا، فعلنا، فعلت، فعلتما، فعلتم، فعلت، فعلتما، فعلتن، فعلت، فعلنا۔ اب آپ لوگ مجھے یہ آنسر کریں کہ اگر میں آپ کو کوئی فعل دے دوں، کوئی ورب دے دوں کہ اس کے یہ سارے 14 صیغے بنائیں، تو آپ لوگ بنا سکیں گی؟ یس میم میم۔ کوشش کریں۔ اچھا، تو ہم شروع کرتے ہیں سائمہ سے، اور پہلا فعل ہے کتبہ۔ کتبہ کا مطلب ہے لکھا اس ایک مرد نے۔ اب میں واپس پہلی سلائیڈ پر جا رہی ہوں، آپ کتبہ کو یا اپنے پاس لکھ لیں اور یا ذہن میں رکھیں۔ جی اب آپ نے اس کی یہ 14 صیغے بنانے ہیں اس فعلہ کو دیکھ کر۔ جی کتبہ تھا، اب اس کے بنائیں یہ سارے صیغے۔ جی میم۔ کتبا، کتبا، کتبو، کتبت، کتبتا، کتبنا، احسنتی۔ کتبتا، کتبتما، کتبتم، کتبتی، کتبتما، کتبتنا، ماشاء اللہ، کتبتو، کتبنا۔ ماشاء اللہ، بارک اللہ، بالکل ٹھیک۔ ایمان فاطمہ۔ جی میم۔ نیکسٹ ہمارے پاس ہے اکلا۔ اکلا کا مطلب ہے کھایا اس ایک مرد نے۔ آپ اس کے 14 کے 14 صیغے بنائیں اس کو دیکھتے ہوئے۔ عقل تھا، لفظ کیا تھا میم؟ عقل، اکلا، آپ اپنے پاس لکھیں حمزہ یعنی الف، لیکن عربی میں ہم عقلا، حمزہ ہی پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ اکلا، اس کا فرسٹ جو بنے گا وہ عقل بنے گا۔ اکلا، ہم نے کیا؟ عقلا، ہاں جی، یہ دیکھیں عقلا تینوں پر زبر ہے نا، زبر ہے۔ فعلا۔ آپ ایسا کریں کہ فعلا کے زبر کو چھوڑ دیں، تینوں زبر کو، اور فعلا کو جی مٹا دیں یہاں سے،
اور فا کی جگہ حمزہ لکھ لیں، عین کی جگہ کاف لکھ لیں، اور لام کی جگہ لام ہی لکھیں، اکلا والا لام، فعلا والا لام نہیں۔ صحیح۔ تو اکلا بنے گا، پھر اس کے بعد پھر اکلا ہی بولا جائے گا اس کو بھی، نہیں، کیسے بولا جائے گا؟ کیونکہ لام کے اوپر زبر ہے تو دوسرے میں بھی لام آ جاتا ہے، لام الف لا آ جاتا ہے، تو وہ بھی اکلا ہی بولا جائے گا پھر۔ نہیں، جب الف آ گیا تو پھر لمبا کر لینا، فعلا فعلا، اچھا، ہاں، اکلا اکلا، اکلا۔ اکلا، اکلا، اکلو، اکا، اکلت، اکلو، اکلو، اکلت، ہوں اکلتا، اکلنا۔ ہوں۔ اس کو تھوڑا سا واضح کریں، اکلتا، اکلتا کا اکلا، مطلب ہے، دیکھیں، اکلتا کا مطلب ہے تم ایک مرد نے کھایا، اور اکلتا کا مطلب ہے ان دو عورتوں نے کھایا۔ کتنا فرق آ گیا؟ اکلتا، ہوں اکلنا، ہوں اکلنا، اور نیکسٹ ہے اکلت، ہوں اکلت، فعلتا، فعلتا کے ڈائپر بنائے نا، فعلتا، اکلتا، اکلتا، ہوں اس کے بعد اکلتما، احسنتی، اس کے بعد ہے اکل تم، ہوں پھر اکلتی، اکل، اکلاتی، اکل تنا۔ نہیں، اکلتی نہیں، یہاں پر فعلتما کو دیکھیں، اس پر لام کے اوپر یہ زبر بائی اکلاتما، مسٹیک، یہ زبر لام کے اوپر جو زبر ہے بائی مسٹیک آیا ہے، ٹھیک ہے، یہ ہے فعلتما، بالکل اس جیسا، تو اکلتما، فعلتما، اکلتما، ہوں اکلتم، نہیں، فعلتن، نہیں آپ کون سے والا کہہ رہی ہیں؟ میں اوپر سے تھرڈ پڑھ رہی ہوں، کیا تم اچھا سب ٹھیک ہے، مردوں نے؟ ہاں ہاں ٹھیک ہے، اکل، دوبارہ، اکل تم، نیکسٹ ہوں ہے اکلاتی، پھر اس کے بعد ہے یہ والا اکلاتی، جی لام یہ پر والا، دیکھیں، لام پر سکون ہے، اس کے لام پر سکون یہ ہے، پڑھے گی، یہ پڑھا جائے گا پھر اکلتی، بالکل، اس کے لام پر بھی اکلتی، سکون ہے، یہ پڑھا جائے گا اکل تما، ہوں اور اس کے نیچے والا پڑھا جائے گا اکل تنا، ماشاء اللہ، اور اور یہ پڑھا جائے گا اکل تو، ہوں اور اکل نا۔ ہوں چلیں، اب فاطمہ کی باری، آپ آ جائیں نصارہ کی طرف، نون صاد را، نصارہ کا مطلب ہے مدد کی اس ایک مرد نے، اور سٹارٹ کریں۔ میم فرسٹ ون میں آئے گا نصارہ، ہوں پھر فعلا، پھر سے نصارہ آئے گا، پڑھیں گے کیسے؟ آخر میں الف ہے، نصر اس کو یا دیکھیں، یہ ہو گیا نصرا، نصرہ، ہم، نصرہ، نصرا لمبا کریں گے الف کو، ہاں جی، ٹھیک ہے، پھر فعلو، فعلو ہے نس نا، اسی کے وزن پر بنائیں، فعلو، نصرو، بالکل ایگزیکٹلی، ماشاء اللہ، اور پھر ہے ٹھیک ہے، فعلت، نص نصرت، ہوں فعلتا، نصرتا، ہوں فعلنا، نصرتن، نہیں، فعلنا، نصرنا، ہوں فعلتا، نصرتا، فعلتما، نصر نصرتما، جی ہاں، فعلتم، نصرتم، فعلتی، نصرتی، فعلتما، نصرتما،
फअलतुन, नसरतुन, फअलतु, नसरतु, फअलना। नसरना। माशा अल्लाह। तो हमें ये पता चल गया कि जब फ़िल बदलेगा तो उसके साथ सिर्फ ये ही बदलेगा, फा, आइन और लाम बदलेगा, ये बाद वाली चीज नहीं बदलेगी। ठीक है, जी। ये वाली चीज नहीं बदलेगी। और जब हम फिर बात करते हैं नून सौद रा की, हरूफ असली की, तो हम लोग नून को क्या नाम देते हैं? हम कहते हैं ये फा कलिमा है, और सौद को हम देते हैं आइन कलिमा, और रा को हम कहते हैं लाम कलिमा। तो जोन सा हर्फ फ़अला के जोन से दाई पर आता है हम उसको उसी का नाम देते हैं। पहले हर्फ को हम फा कलिमा कहते हैं, दूसरे हर्फ को आइन कलिमा, और तीसरे हर्फ को लाम कलिमा कहते हैं। ठीक है जी। सदफ तारिक, आप ज़रबा का लिखें, बताएं। ज़रबा, ज़रबा का मतलब है मारा उस एक मर्द ने। जी मैम। जराबा, हम्म जरब, जरबू, हम्म जरबत, बिल्कुल। जरबता, हम्म जरबना, जी बिल्कुल। जरबता, हम्म जरबतुमा, हम्म तुम, जी जरबनी, जी। जरबतुमा, ये फ़अला मैंने बताया कि इस पर फ़अल, यहाँ पर जो फ़अला तुमा लिखा है ये गलत है। ठीक है जरबतुमा, जी हाँ, ज़रब तुमा, जरबतुन्ना, बिल्कुल। जरबतु, हम्म ज- ज़रब, जरबना। अहसन तुम, माशा अल्लाह। तो अब जो मैं कह रही हूँ, पहले मैंने किसी को अहसनती कहा और आखिर में मैंने अहसन तुम कहा, या फिर अहसन तुन्ना। तो समझ आई कि मैं क्यों अहसन के साथ चीजें बदल रही हूँ। जी मैम। अहसनती जब मैंने कहा तो मैंने एक मुअन्नस को कहा कि आपने बहुत अच्छा किया, बहुत अच्छा सुनाया, अहसनती। ठीक है, यू हैव एक्सेल्ड। लेकिन अंग्रेजी में ये यू ही रहेगा, अरबी में मैंने जब कहा तो आपको पता चल गया कि मैंने किसी एक मुअन्नस को कहा है। और आखिर में जब मैंने कहा कि अहसन तुम या अहसन तुन्ना, तो इसका मतलब कि मैं किसी ज्यादा एक ग्रोह से, एक ग्रुप से मैं मुखातब हूँ, और उनसे मैं बात कर रही हूँ कि आप सब ने बहुत अच्छा काम किया, बहुत अच्छा सुनाया, बहुत अच्छा परफॉर्म किया। ठीक है, एक चीज में कंफ्यूजन स्टार्टिंग में होती है, वो ये कि मोस्टली हम लोग जो है जब सीगा हम मुजक्कर का यूज करते हैं जमा में। जैसे मैंने पहले आप लोगों को कहा अहसन तुम, फिर मैंने फौरन अहसन तुन न कह दिया, कि कहीं आप लोग ये ना समझें कि मैंने जो है मुजक्कर का सीगा इस्तेमाल किया। हाँ, मैंने मुजक्कर का ही इस्तेमाल किया था, लेकिन क्यों? क्योंकि वो एक यूनिवर्सल सा जेंडर है। जब हम जमा को मुखातब करते हैं तो मोस्टली हम अहसन तुम इस्तेमाल करते हैं। अहसन तुन्ना सही है, अहसन तुम भी सही है। ठीक है, अब आप लोगों का एक होमवर्क तो ये है कि इन सब 14 सीगे हैं ना, इनके डाइस पर आपने मुझे कुरान से एक एक लफ्ज जो है वो दिखाना है। ठीक है, पहली मैम चीज कोई ये, भी। जी हाँ, बस आप मुझे बता दें कि ये जो है मुखातब का है, एक मुखातब का दिखा दें। ठीक है, मुजक्कर और मुअन्नस दोनों, एक गायब का मुजक्कर मुअन्नस, और एक, या फिर जितने आपको मिल सकते हैं, 14 जो सीगे हैं इसको जहन में रखें, और जितने आपको मिल सकते हैं वो